18 सितंबर 2024 उमरकोट पुलिस का इंस्पेक्टर अब्दुल सत्तार अपनी टीम के साथ एक शख्स की खोज में था। अनथक मेहनत के बाद अब्दुल सत्तार लियारी के नवाह में वाक़े होटल पाक कतर के कमरा नंबर 304 का दरवाजा खटखटाता है। दरवाजा बड़ी खामोशी से खुलता है। जी जनाब, हुक्म। मैं उमरकोट से पुलिस इंस्पेक्टर अब्दुल सत्तार, आपको हमारे साथ चलना होगा। कमरे में मौजूद शख्स अब्दुल सत्तार के साथ फरार के सारे रास्ते बंद देखकर खामोशी से बाहर आ जाता है। नाजरीन, पुलिस की हिरासत में आने वाले इस मुल्जिम की गिरफ्तारी के मुतालबे के लिए उमरकोट में मुजाहरे हो रहे थे। इस शख्स पर बहुत ही संगीन इल्जामात थे। आखिर ये मुल्जिम कौन था? कराची से गिरफ्तार होने वाले मुल्जिम के खिलाफ 300 किलोमीटर दूर उमरकोट के एक गांव में सड़कों पर कौन लोग थे? उमरकोट का ये मफरूर आखिर कराची में क्या कर रहा था? और सबसे अहम बात, इस पर क्या इल्जाम था? नाजरीन, आज की ये डॉक्यूमेंट्री बहुत ही हसास है। आपसे दरख्वास्त है कि एक लम्हे के लिए भी अपनी तवज्जो इससे न हटाएं। 16 सितंबर 2024 इस्लामी तारीख 11 रबीउल अव्वल। पूरे मुल्क में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के जश्न की तैयारियां की जा रही थीं, मगर सिंध के इलाके उमरकोट में अचानक शदीद गमो गुस्सा फूट पड़ता है। उमरकोट के गांव झायरों के एक 18 ग्रेड के सरकारी MBBS डॉक्टर शाहनवाज के फेसबुक अकाउंट पर इंतहाई गुस्ताखाना मवाद पर मबनी पोस्टें मंजर आम पर आती हैं। 17 सितंबर की सुबह तक उमरकोट में ये पोस्टें वायरल होने लगती हैं। ये 12 रबीउल अव्वल का दिन था। पोस्ट में लिखा हुआ मवाद इस कदर गुस्ताखाना था जिसे मैं यहाँ आपको दिखाने का हौसला नहीं रखता। जो लोग इनको देख चुके हैं वो भी शायद बयान न कर सकें। पूरे इलाके में शदीद गमो गुस्सा फैलने लगा। उमरकोट के मुसलमान डॉक्टर शाहनवाज के घर के बाहर जमा होने लगे। ज़राए के मुताबिक शाहनवाज के घर वालों ने इसके तमाम अफ़ाल से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया था। दूसरी जानिब मुकामी उलमा ने फौरी तौर पर मुशावरत बुलाई और कानूनी रास्ता इख्तियार करने का फैसला किया। पुलिस ने गवाहान, सबूतों और बयानात की रोशनी में शाहनवाज के खिलाफ 295C का पर्चा दर्ज कर लिया। अवाम का मुतालबा था कि गुस्ताखी के मुल्जिम को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए, लेकिन कार्रवाई में सुस्ती देखकर अवाम का मुतालबा एहतजाज में बदल गया। अवाम थाने के सामने धरना देकर बैठ गए। मुल्जिम डॉक्टर शाहनवाज सिविल हॉस्पिटल उमरकोट में ग्रेड 18 का ऑन ड्यूटी सरकारी मुलाजिम था। 12 रबीउल अव्वल को आम तातील होने के बावजूद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल उमरकोट ने ऑफिशियल लेटर जारी करते हुए इस डॉक्टर को ड्यूटी से बर्खास्त कर दिया। लेटर में लिखे गए अल्फाज इंतहाई अहम हैं। On the basis of strong presumption that you have shared blasphemous posts circulating on social media with alleged Facebook ID शाहनवाज शाह। 18 सितंबर 2024 पुलिस ने अपनी कोशिशों का दायराकार बढ़ाते हुए मुल्जिम की तलाश शुरू कर दी। इसी इलाके के सूबाई रुकने असेंबली और वजीर तालीम सैयद सरदार हुसैन शाह ने भी मुल्जिम की गिरफ्तारी के लिए पुलिस को अहकामात जारी किए थे। इनको डर था कि कहीं गुस्ताखी के इल्जामात झूठे न हों। रिपोर्ट के मुताबिक पहले मुटियारी, फिर हैदराबाद और आखिरकार कराची के कई मुकामात पर ट्रेस करते करते पुलिस कराची में पाक कतर होटल के कमरा नंबर 304 के दरवाजे पर जा पहुंची और मुल्जिम को हिरासत पे ले लिया गया। एक हैरत अंगेज बात यह हुई कि मुल्जिम की गिरफ्तारी 18 सितंबर की शाम को अमल में आई, मगर इससे पहले ही सीनियर माहिर नफ्सियात डॉक्टर शाहिद हुसैन ने अपने दस्तखत और तस्दीक के साथ एक मेडिकल रिपोर्ट जारी कर दी थी, जिसमें मुल्जिम डॉक्टर शाहनवाज को 4 साल से ज़हनी मरीज के तौर पर ज़ेर इलाज करार दिया गया था। वाक़यात की ये तरतीब इस पूरे वाक़े को मशकूक बना रही थी। एक तरफ FIR कटे 24 घंटे भी नहीं गुजरे थे कि मुल्जिम को ज़हनी मरीज करार दिया जाता है। जिस शख्स को ज़हनी मरीज कहा गया वो इतना होशियार नजर आता है कि उसे अपने अकाउंट से होने वाली गुस्ताखी की संगीनी का अच्छी तरह इल्म है। जब मुल्जिम फरार होता है तो कराची में अपनी शनाख्त को छुपाना भी जानता है, लेकिन जिस शख्स को ज़हनी मरीज करार दिया जा रहा है वो 18 ग्रेड की सीट पर 17 सितंबर तक न सिर्फ ऑन ड्यूटी रहता है, बल्कि इसे हटाने के लिए आम तातील वाले दिन खुसूसी नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। देखें, जहाँ तक उसके पागलपन की बात है, इस रिपोर्ट में जिस तरह उसको वायरल किया गया सोशल मीडिया पर, दूसरी जानिब हम पुलिस रिपोर्ट में देखते हैं कि जब वो कराची के होटल पहुंचता है तो उसकी दिमागी हालत इतनी दुरुस्त थी कि वो होटल पहुंचकर अपनी असल शनाख्त को छुपा लेता है, जिसकी वजह से मुल्क भर में इस्तेमाल होने वाली वो होटल आई ऐप एप्लीकेशन जो है उसमें उसका रिकॉर्ड ज़ाहिर नहीं होता। वो सारे कानूनी तकाज़े जो किसी भी होटल में जाते वक्त पूरे किए जाने चाहिए उन्हें वो कामयाबी के साथ बाईपास कर देता है। फिर पुलिस जब
ہوٹل IF کے ذریعے ملزم کو ٹریس کرنے کی کوشش کرتی ہے تو وہ کچھ نہیں پتہ لگا سکتی کیونکہ اس کا نام ہی اس میں موجود نہیں تھا۔ اس شناخت کو چھپا کر ٹیکنالوجی کو بھی چکمہ دینے والے شخص کو کیا آپ پاگل کہہ سکتے ہیں؟ آپ ہی بتائیے کہ یہ عمل حاضر دماغی کو ظاہر کرتا ہے یا کسی ذہنی مریض ہونے کو؟ ویسے شاباشی تو پولیس کو دینی چاہیے جس نے ایک ویڈیو کی مدد سے اس کو ڈھونڈ نکالا۔ پولیس نے ڈاکٹر شاہ نواز سے برآمد ہونے والا موبائل بھی اپنے قبضے میں لیا تھا جس میں تمام پوسٹوں، اکاؤنٹس اور قابل گرفت گستاخانہ مواد موجود تھا جس کی بنیاد پر پرچہ درج کیا گیا۔ 18 اور 19 نومبر کی درمیانی شب اطلاع ملتی ہے کہ گستاخی کا ملزم ڈاکٹر شاہ نواز پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ پولیس کا موقف یہ ہے کہ شاہ نواز کے دوست کے ساتھ مزاحمت ہوئی تھی جس میں وہ ہلاک ہو گیا، جبکہ لبرل سیکولر طبقے اور بیرونی دباؤ کی وجہ سے پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے انکوائری کروائی اور اسے جعلی انکاؤنٹر قرار دیا۔ اب DIGs، SSPs اور SHO سمیت 45 افراد کے خلاف FIR درج کی جا چکی ہے جس کا فیصلہ تو عدالت سے آنا باقی ہے۔ گستاخی کے ملزم ڈاکٹر شاہ نواز کی لاش مقامی ہاسپٹل میں پوسٹ مارٹم کے بعد گاؤں بھجوا دی گئی۔ لیکن پولیس رپورٹ کے مطابق تو جب لاش گاؤں پہنچتی ہے تو ڈاکٹر شاہ نواز کے گھر والوں نے اس لاش کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ گاؤں کے باسیوں نے ایک گستاخ کی لاش کو اپنے قبرستان میں دفن کرنے کی اجازت دینے سے بھی منع کر دیا، بلکہ کچھ لوگوں نے لاش کو جلانے کی مذموم کوشش بھی کی، جس پر پولیس موقع پر پہنچتی ہے اور لاش کو اپنی نگرانی میں دفن کراتی۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ صوبائی وزیر سردار شاہ صاحب نے بھی صوبائی اسمبلی کے فلور پر بھی یہ تسلیم کیا ہے کہ جس وقت کچھ لوگوں نے لاش کو جلانے کی کوشش کی اس وقت وہاں علماء کرام اور مذہبی لوگ موجود نہیں تھے۔ جو جلایا گیا وہاں پہ جو میں نے رپورٹ کیا اس میں کوئی بھی ایک عالم نہیں تھا، کسی مذہبی جماعت کا نہیں تھا، وہ ایک دوسرے جو لوگ تھے وہاں کے جو تماش بین ہوتے ہیں فائدہ لینے کے چکر میں انہوں نے آ کے جلائی ہے۔ کچھ جاہل لوگوں نے جلانے کی بھی کوشش کی اور اچھا ہے کہ پولیس وقت پر پہنچ گئی اور پولیس نے جو ہے وہ تدفین کر دی، لاش کو دفن کر دیا۔ تو اس مذموم حرکت اور مذموم فعل کی تو ہر مسلمان مخالفت کرتا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو جنگ کے بھی اصول دیے ہیں اور باقاعدہ ایک اخلاقی ضابطہ ہے، وار ایتھکس ہوتی ہیں۔ جاہلیت میں لوگ انتقام کی شدت میں لوگوں کو جلا دیتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آگ کا عذاب صرف آگ کے رب ہی کو لائق ہے کہ وہ دے، یعنی جہنم کا عذاب۔ اسی طرح سے لوگ جو ہے جاہلیت میں لاشوں کا مسئلہ کرتے تھے، یعنی لاشوں کو بگاڑتے تھے، ٹکڑے کرتے تھے، کاٹتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرنے سے بھی منع فرمایا۔ جن لوگوں نے بھی جلانے کی کوشش کی تھی یہ بھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت ہی ہے، اور یہ داڑھی اور ٹوپی رکھنے والا ہر شخص تو عالم دین نہیں ہوتا ہے، یہ جاہل لوگ ہوتے ہیں۔ 19 نومبر کی صبح ڈاکٹر شاہ نواز کی موت کی اطلاع آس پاس کے کئی شہروں تک پھیل چکی تھی۔ DIG میرپور خاص اور SSP کے دفتر میں مقامی آبادی کے افراد نے پولیس کی کارروائی پر انہیں مبارکباد پیش کی اور پھولوں کے ہار پہنائے۔ گاؤں کے لوگ خوش تھے۔ اس کی موت کی خبر پر گھر والوں کا بھی کوئی منفی رد عمل نہیں تھا۔ پھر اچانک یہ پوری سٹوری تبدیل ہونے لگتی ہے۔ انسانی حقوق کے نام پر ایک ایسا بیانیہ پیش کیا جاتا ہے جس سے یہ پورا واقعہ مشکوک ہو گیا۔ ایک طرف شاہ نواز کی مبینہ گستاخی گاؤں کے سینکڑوں لوگوں کی گواہی تو دوسری جانب قوم پرست تنظیموں کی جانب سے شاہ نواز کو ہیرو بنا کر پیش کیا جانے لگا۔ پولیس کی ماورائے عدالت کارروائی یقیناً قابل سوال ہے۔ اس پر پولیس کی جانب سے یہ بیانیہ دیا گیا کہ مزاحمت میں اس کا قتل ہوا۔ اس کی تفتیش بھی ہونی چاہیے، مگر سوال یہ ہے کہ کیا شاہ نواز بے قصور تھا؟ یہ معاملہ بہت ہی پیچیدہ ہے۔ شاہ نواز کے بے قصور ہونے کا سارا کھیل صرف اور صرف ایک پوائنٹ کے گرد گھوم رہا تھا کہ اس کا اکاؤنٹ ہیک کیا گیا تھا۔ کیا واقعی ایسا تھا؟ جس معاملے کو بہت سادہ سمجھا جا رہا تھا اس کا پورا کیس ہی اچانک بدلنے لگا۔ ذہنی مریض ہونے کی میڈیکل رپورٹ تو پہلے ہی جاری ہو چکی تھی 18 تاریخ کو، اور اس رپورٹ کی اپنی صحت مشکوک تھی، کیونکہ جو شخص 4 سال سے نشے کا عادی ہو، ذہنی مریض ہو، زیر علاج 4 سال سے رہ چکا بتایا جا رہا ہو، وہ آن ڈیوٹی ڈاکٹر تھا۔ صوبائی وزیر سردار حسین شاہ صاحب نے پھر اسمبلی کے فلور پر تقریر کی جس میں کئی نقطے اٹھائے
मुलजिम का जहनी मरीज़ होना, मुलजिम का घर वालों से झगड़ा चल रहा था, घर वालों ने उसे निकाला हुआ था, और उन्होंने फिर पुलिस इनकाउंटर का भी जिक्र किया। अब एक तरफ तो पुलिस की इंक्वायरी शुरू हो गई, इंटरनल इंक्वायरी जो उनकी होती है, और दूसरी तरफ इस तकरीर के फ़ौरन बाद सिंध के कौम परस्त मुतहर्रिक हो गए और डॉक्टर शाहनवाज़ को अज़ खुद ही बेकसूर करार दिया जाने लगा। अभी इन्वेस्टिगेशन हुई नहीं, लेकिन बेकसूर करार दिया जाने लगा, और बेकसूर होने की दलील सिर्फ़ और सिर्फ एक पॉइंट को बनाया गया कि अकाउंट या तो हैक हुआ था या वो अकाउंट डॉक्टर शाहनवाज़ का था ही नहीं। और एक के बाद एक फिर हिमायती बयानात का सिलसिला शुरू हो गया। अक़लियत पहले ही अदब तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है, लेकिन जब हमने अक्सियत के साथ ये होते देखा तो मैं तो काम के रह गई, और इसी वजह से मैं आज उमरकोट खुद आई हूँ ताकि इस तशद्दुद के खिलाफ, जुल्म के, बर्बरियत के खिलाफ अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकूँ। अगर हुकूमत अपना काम करे और उन मुजरिमीन को जिन्हें अदालतों ने सज़ाएं सुनाई है वो सज़ाएं देना शुरू कर दें। आपको पता होना चाहिए कि आज तक किसी भी गुस्ताखे रसूल को सज़ाए मौत नहीं दी गई, किसी एक को भी नहीं दी गई है, और यही वजह बनती है कि अवाम जो है वो एतमाद नहीं करते हैं फिर अदालतों पर और कानून पर। लेकिन इस सब के बावजूद भी पुलिस मावराए अदालत कत्ल करे या अवाम कानून हाथ में लें, इसकी इजाज़त तो किसी सूरत नहीं दी जा सकती। अवाम का अदालतों और कवानीन पर जो है वो भरोसा बिल्कुल ख़त्म हो गया। ये आम सी बात है, लोग कानून हाथ में ले लेते हैं। हमने अपनी पिछली डॉक्यूमेंट्रीज़ में भी इसको बताया था। एक महीने को अगर जब हमने सर्च किया तो सिर्फ कराची शहर में और सिर्फ मोबाइल स्नैचिंग के केसेस में लोगों ने डाकुओं को पकड़ा है, और पकड़ने के बाद अपने हाथ से सज़ा दी है, और उसमें जो है वो तकरीबन 14 अफराद में से 11 तो कत्ल हुए और बाकी जो है वो ज़ख्मी हुए। ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम बहुत ही हसास मसला है। जिस तरह से हुकूमतों ने कुरान बोर्ड बनाए हैं, पीस कमेटीज़ बनाई हैं, अमन बोर्ड बनाए हैं, इस तरह से हर सूबे में तमाम मसालिक के जय्यद उलमा का बोर्ड होना चाहिए, और तौहीन मज़हब का केस रजिस्टर होने से पहले उलमा के बोर्ड में जाना चाहिए। होता ही है कि एसएसपी लेवल को ये इजाज़त है कि वो 295C का कोई मुकदमा दर्ज करती है, या एसपी लेवल को है, तो ये भी बहुत मसला है, क्योंकि हमारी पुलिस में एसएसपी या एसपी लेवल के लोग भी जो है वो नहीं फैसला कर सकते कि ये गुस्ताखी है या नहीं है। तो ये उलमा का काम होना चाहिए, और फिर हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो इसे आम कोर्ट्स में देने के बजाय अवाम का एतमाद हासिल करने के लिए वफाकी शरई अदालत की तरह की जो अदालतें हैं, जो वहाँ पे शरई फैसले होते हैं, क्योंकि वहाँ पर उलमा भी जजेस में होते हैं, उन अदालतों को ये काम सौंपना चाहिए ताकि ये मसला ख़त्म हो और अवाम का हुकूमत पर, कानून पर एतमाद बहाल हो सके। शाहनवाज़ की बेकसूरी का ढंढोरा पीटने वाले ये हकीकत नहीं जानते कि वो इससे कबल अप्रैल में भी ये हरकत कर चुका था, और फिर लिखता है कि मिस्टेकनली हैक्ड। आप अंदाज़ा करें कि मतलब ये कि उसका ये पूरा मोड ऑफ एक्शन ज़ाहिर होता है कि गुस्ताखी करो, फिर हैकिंग का रोना गाना मचाओ। बिल्कुल यही तरतीब हमें दीगर गुस्ताखों के केसेस में भी मिलती है। सोशल मीडिया पर इस वक्त लातादाद ऐसे अकाउंट्स हैं जो शदीद गुस्ताखाना पोस्ट करते हैं और कुछ देर या 1-2 दिन बाद उसे डिलीट कर देते हैं। कभी इसी अकाउंट से अपना मुसलमान होना या इस्लाम कबूल करना बताते हैं और फिर इसके बाद गुस्ताखाना मवाद पोस्ट करने लगते हैं। ये कहना गलत होगा कि डॉक्टर या दीगर का भी कभी कोई अकाउंट हैक हुआ। हमारी पूरी तहकीक ये बताती है कि इस तरह की सरगर्मियों की वजूहात में बैरून मुल्क फ़रार होना सर फहरिस्त वजह होती है, क्योंकि इस तरह से मिलने वाला असाइलम उन्हें वहाँ अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारने का मौका देता है। फिर वहाँ से बैठ कर वो अपनी मज़मूम मुहिम चलाते रहते हैं। मोची, भैंसा, आसिया मलूना समेत ऐसी कई मिसालें हमारे पास इसकी दलील के तौर पर मौजूद हैं। ये कौन लोग हैं जो असल हकीकत को छुपाकर जालिम को मजलूम और हक बात करने वालों को जालिम दिखाने का गुर रखते हैं? इनके मकासिद क्या हैं? इसका जवाब भी आगे आएगा। लेकिन अभी तक जो बयानात मुल्जिम शाहनवाज के हक में दिए जा चुके थे वो तस्वीर का एक रुख था। यकीनन इन तमाम बातों से हर सुनने और देखने वाले के दिल में डॉक्टर शाहनवाज के लिए हमदर्दी पैदा हुई, मगर यहाँ कहानी एक नया रुख लेती है जब एक नई वीडियो मंजर आम पर आती है। ये वीडियो डॉक्टर शाहनवाज के इस मोबाइल फोन की थी जो मुल्जिम के साथ कमरा नंबर 304 से
बरामद हुआ था। ये शक तो पहले ही था कि दाल में कुछ काला है, लेकिन ये वीडियो तो बता रही थी। जिस पॉइंट को मरकज बनाकर शाहनवाज को बेकसूर साबित किया जा रहा था कि इसका अकाउंट हैक हुआ था, सारा मामला ही खुलकर सामने आ गया। एक वीडियो मंजर आम पर आ गई। एक मोबाइल फ़ोन में 3 अकाउंट्स चल रहे हैं, तीनों लॉक्ड इन हैं उसी फ़ोन से। फ़ोन दिखाने वाला उसी पर शाहनवाज शाह वाला अकाउंट भी स्विच करके दिखा रहा है, उसी में वो गुस्ताखाना पोस्ट्स भी दिखाई दे रही हैं, जिनकी वजह से इश्तियाल फैलना तो लाजिम था जो उसके अल्फाज थे, और जिनकी वजह से मुलजिम पर एक्चुअली मुकदमा दर्ज किया गया था। यानी ये बात तो साफ क्लियर हो गई थी कि अकाउंट हैक नहीं हुआ, वरना वो उसी फ़ोन से तो लॉगिन नहीं होता। अच्छा, फिर उसी में दूसरा अकाउंट अली कुंबर या कुंबर अली के नाम से है, जिसको डॉक्टर शाहनवाज ने ख़ुद इस्तेमाल करते हुए वीडियो बनाई थी कि शाहनवाज वाला अकाउंट मेरे इस्तेमाल में नहीं है। सबसे बड़ा सबूत यही है कि एक फ़ोन से दोनों अकाउंट्स लॉगिन हो रहे हैं। इस एविडेंस के बाद शक की कोई गुंजाइश बाकी रहती नहीं है कि दोनों ही अकाउंट्स एक ही शख्स के ज़ेरे इस्तेमाल थे। अच्छा, इसके बाद उसी मोबाइल वीडियो के अंदर, जो मोबाइल वीडियो डेटा लीक करने वाली वीडियो थी, उसमें डॉक्टर शाहनवाज का आप देखें कि व्हाट्सएप अकाउंट भी लॉक करके दिखाया जा रहा है। अच्छा, ये बात हर इंसान जानता है कि जब पुलिस किसी को हिरासत में लेती है तो उससे बरामद होने वाला सामान भी कब्ज़े में लिया जाता है। तो मुलजिम के पास से ये मोबाइल फ़ोन मिला था, 1000 रुपये कैश मिले थे, उसका CNIC बरामद हुआ था। पुलिस रिपोर्ट में भी इस बात का जिक्र किया गया है। अब बंदे की शिनाख्त में तो कोई शक बाकी नहीं था, और ये मोबाइल भी उसी के पास से चलता हुआ मिला। जिस बात को बुनियाद बनाकर, बेस बनाकर डॉक्टर शाहनवाज नामी इस मुलजिम को बेकसूर साबित किया जा रहा था कि या तो अकाउंट हैक हो गया, ये कोई और इस्तेमाल कर रहा था, वो शक अब सिरे से ख़त्म हो गया। और इस सूरत में कौन कह सकता है फिर कि डॉक्टर शाहनवाज गुस्ताखी का मुर्तकिब नहीं है। मुलजिम शाहनवाज के मोबाइल फोन डेटा से तो यही मालूम होता है कि मुलजिम पर जो भी इल्जामात लगे वो दुरुस्त थे। यही चीज अदालत में साबित होनी थी और अब होगी। लेकिन एक कौम परस्त इंतहा पसंद जत्था अपने सियासी मफादात के लिए वही काम कर रहा है जिसका इल्जाम दूसरों को दे रहा है, यानी अदालती फैसले से पहले ही उसे बेकसूर बल्कि शरीफ और दरवेश करार दे रहा है। हमारी राय यह है कि फैसला अदालत ही को करना चाहिए, तो इसका इंतजार किया जाए। हम सिर्फ केस के हकाइक सामने ला रहे हैं ताकि इस झूठे प्रोपेगेंडा को वाज़े किया जा सके। एक तरफ तो ये हकीकत है कि एक ऐसा मोबाइल फ़ोन है जिसमें दोनों अकाउंट्स लॉक्ड इन हैं, हर एक को बात समझ में आ गई। और फिर व्हाट्सएप डेटा है जिसमें वॉइस नोट्स भी मौजूद हैं और कुछ चैट भी दिखाई दे रही है। व्हाट्सएप चैट में कोई बंदा है नाजिम हुसैन नाम का, वो वॉइस नोट्स भेजता है डॉक्टर शाहनवाज को व्हाट्सएप पे और कहता है कि तुम ये किस किस्म की पोस्ट्स कर रहे हो। इनको भी जिसने सुना है उसको कोई शक बाकी नहीं रहा कि इसे बताया गया था कि तुमने गुस्ताखी की है। कम कर को मौलवी को आलिम मत कर, माजरत कर बनी तेरी मीडिया दे बनी बयान दे, मीडिया सोशल मीडिया दे को बयान दे तो माजरत कर दो। आई आज को नाइक ग्रुप के फेसबुक आईडी है करे उसे कहियो। ऐसा लगता है कि गुस्ताखाना पोस्टें करने वाला कोई और नहीं, डॉक्टर शाहनवाज खुद था। अगर वो नहीं था तो ये सवाल उठता है, अगर उसका अकाउंट हैक हुआ होता या उसने ये पोस्टें ना की होती तो फितरी तौर पर वो इस शख्स को रिप्लाई जरूर करता और बताता उसमें इसका कोई हाथ नहीं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। गुस्ताखाना पोस्ट्स पर जो ये मामला सारा उमरकोट में शुरू हुआ था, ये मंगल का दिन था, 17 सितंबर 17 सितंबर 2024। ये 12 रबीउल अव्वल का दिन था इस्लामी तारीख, और डॉक्टर शाहनवाज उस वक्त गायब हो चुका था। बुध के दिन उसके मोबाइल की एक चैट नज़र आ रही है, यानी अगले दिन की एक चैट नज़र आ रही है कि अनिल कुमार नामी एक डॉक्टर है, और उससे होने वाली गुफ्तगू भी फिर इसी मोबाइल डेटा वीडियो से सामने आ गई। फिलहाल मुलन जे वर न छड़ जाला है।
डॉक्टर शाहनवाज का अनिल कुमार को जो भेजा हुआ वॉइस नोट है जिसमें उसने अपने जुर्म को कारनामे और बड़े फ़ख्रिया अंदाज में बयान किया, और फिर अनिल कुमार नामी डॉक्टर का जो रिप्लाई आया कि कुछ महीनों के लिए गायब हो जाओ, तो क्या ये रवैया किसी ऐसे इंसान का हो सकता है जिसका अकाउंट हैक हो गया हो, उससे इंतहाई गलीज़ किस्म की गुस्ताखियाँ की गई हों और माजी में भी इस अकाउंट से ऐसी पोस्ट्स आती रही हों? क्या ये नेचुरल है? नेचुरल बात तो ये है कि खुदा न खास्ता फ़र्ज़ कीजिए कि अगर मेरा अकाउंट हैक हो जाए, अल्लाह ना करे, तो मैं फ़ौरन अपने दोस्तों को जो हालात चल रहे हैं फ़ौरन आगाह करूँगा, व्हाट्सएप पर फ़ौरन स्टेटस लगा कर इत्तला दूँगा। आपके जानने वाले फेसबुक पर बहुत सारे लोग मौजूद होते हैं जिनसे आप ज़ाती तौर पे वाकिफ़ होते हैं, उन सबसे रब्ता करूँगा और कहूँगा कि मेरे अकाउंट की तस्वीर लगा दें और ये लिख दें कि ये हैक हो चुका है, और इससे अगर खुदा न खास्ता कोई ब्लास्फेमी होती है या कोई सेक्सुअल एक्टिविटी या फ्रॉड होता है तो उसका ज़िम्मेदार मैं नहीं हूँ। और फिर मैं फ़ौरी तौर पे थाने जाऊँगा और इत्तला करूँगा कि भाई मेरा इस सब से कोई ताल्लुक़ नहीं है अगर कुछ हो जाए, ताकि एफआईआर या जो भी उसकी इन्फॉर्मेशन का तरीक़ा है वो इस्टेब्लिश हो जाए। लेकिन डॉक्टर शाहनवाज के केस में हम देख रहे हैं कि वो तो खुश है, वॉइस नोट में जितना खुश है और अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है कि जनाब कैसा डंडा दिया, और अनिल कुमार साहब जो हैं, डॉक्टर अनिल कुमार, वो डंडा देने वाले को गायब होने का मशवरा दे रहे हैं। बल्कि जो होटल वाली वीडियो मुलजिम ने बनाई है उसमें भी ये कहा है उसने कि इदारों को काम करने दें, और कोई तौबा या सफाई उसने पेश नहीं की। सिर्फ ये कहा कि शाहनवाज वाले अकाउंट को तो मैं इस्तेमाल ही नहीं करता, वो तो बड़ा पुराना है। लेकिन ये बात तो मोबाइल से साबित हो चुकी है वीडियो से कि एक ही बंदा जब दोनों आईडीज़ उसके अंदर मौजूद हैं, स्विच हो रही हैं, दोनों लॉक्ड इन हैं, तो फिर तो कोई ये बात बना ही नहीं सकता। कहानी बेकार हो जाएगी, ज़ाया हो जाएगी ये स्टोरी के ये बंदा एक आईडी को लॉग इन कर पा रहा था और दूसरी को नहीं कर पा रहा। हैरत है कि इतना कुछ होने के बावजूद मुलजिम परेशान नहीं, वो तो पुरएतमाद है और उसे यकीन है कि इदारे उसको बचा लेंगे। शाहनवाज अपना कमरा दिखा रहा है और ये शो कर रहा है कि मैं तो भागा नहीं, मैं तो यही हूँ। इस बेखौफी की वजह आखिर क्या हो सकती थी? अच्छा, ये भी एक हैरान कुन बात है, लेकिन इसकी वजह भी मोबाइल फ़ोन डेटा से ही हमारे सामने आई है। डॉक्टर शाहनवाज को एक शख्स है जिसका नंबर फ़र्रुख शरीफ के नाम से ज़ाहिर हो रहा है, सेव हुआ है, वो उसे लिख कर भेजता है चैट में कि यहाँ से निकलने की करो, हर चीज़ ट्रेसिंग पर होगी। उस पर शाहनवाज का ये रिप्लाई मौजूद है मोबाइल में कि एजेंसी में मेरे दोस्त मौजूद हैं, जावेद शाह का नाम ही काफ़ी है, गेम ओवर हो चुका है और अब आगे देखना। नाज़रीन, लगता है कि गेम तो वाकई ओवर हो चुका है, लेकिन शाहनवाज को बेकसूर बताने वालों का नहीं बल्कि कौम परस्त और गुस्ताखी के मुर्तकिब डॉक्टर शाहनवाज का ऐसे सबूत के होते हुए कौम परस्तों का यह बयानिया कि शाहनवाज बेकसूर था एक झूठा बेबुनियाद प्रोपेगेंडा बन चुका है। हकाइक इसके जुर्म की तरफ ही इशारा करते हैं, मगर इसे बेकसूर या मुजरिम साबित करना अदालत का काम है। इस बारे में भी तफ्तीश होनी चाहिए कि जावेद शाह नामी ये शख्स कौन है जिसकी दोस्ती पर शाहनवाज को इतना भरोसा था कि वो उसे बचा सकता है। लेकिन फर्रुख शरीफ नामी ये शख्स कौन है जो शाहनवाज को भाग निकलने का मशवरा दे रहा है? इस बात का जवाब भी इसी वीडियो से हमें मिला। फर्रुख शरीफ नामी इस बंदे ने शाहनवाज को अपनी फेसबुक आईडी व्हाट्सएप पर भेजी थी और उससे ये मालूम हुआ कि फर्रुख शरीफ एक बैरिस्टर है। फर्रुख शेफर के नाम से इसने अपनी फेसबुक पर आईडी लगाई है, ब्रैकेट में फर्रुख शरीफ लिखा हुआ है। अब देखें कि एक तरफ बैरिस्टर जो है वो मुलजिम शाहनवाज को भाग निकलने का मशवरा दे रहा है और उसका इनकाउंटर हो जाने के बाद अपने अकाउंट पर सिंध पुलिस के खिलाफ कैंपेन चला रहा है, शाहनवाज के हक में एक के बाद एक पोस्ट्स कर रहा है और उसके बाद ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहा है। उसकी भी वीडियो मौजूद है, आपको दिखाई जाएगी, जिसमें वो ये तस्लीम करता है कि उसे सारे मामले का जितना इल्म है उससे ज़्यादा और कोई नहीं जानता। इस मामले का जितनी बारीकी से मुझे मालूम है शायद ही यहाँ मौजूद किसी बंदे को मालूम हो। शाहनवाज ने जब ये यहाँ से कराची पहुँचा, इसने सबसे पहले मुझसे रब्ता किया। मैं हैदराबाद में था अपना एक केस चलाने के लिए हैदराबाद में। शाहनवाज को मैंने कहा कि अगर तुमने ये नहीं किया तो फिल फोर आप अपना एक वीडियो पैगाम जारी करें ताकि लोगों को ये पता चले कि ये जो इल्ज़ाम आप पे हैं ये बहुत सिवियर किस्म के हैं और बहुत डेडली इल्ज़ाम हैं आप पे। आप अपना एक वीडियो बयान जारी करें, अपनी तरफ से एक सच्चाई लोगों को बताएं। उसने मेरी बात पे अमल किया, उसने एक वीडियो अपना पैगाम भेजा। बैरिस्टर साहब ने अपनी इस पूरी तकरीर में
اس میسج کا ذکر نہیں کیا جس میں انہوں نے ملزم کو بھاگ نکلنے کا مشورہ دیا تھا، بلکہ لوگوں کے سامنے یہ بیان دیا کہ نکل جانے کے بعد نواز نے سب سے پہلے مجھ سے رابطہ کیا۔ اب یہ تو اداروں کا کام ہے کہ وہ ان سے پوچھیں، بیرسٹر صاحب سے معلومات کریں، انکوائری کریں کہ ایک ملزم کو نکل بھاگنے کا مشورہ دینا ملزم کے حق میں اچھا ثابت ہوا یا اگر وہ گرفتاری دے دیتا تو اچھا ہوتا۔ اچھا پھر دیکھیں کہ یہی صاحب تھے جن کے کہنے پر شاہ نواز نے وہ ویڈیو بنائی جس میں کہا کہ میں شاہ نواز والا اکاؤنٹ استعمال نہیں کرتا جو اس نے ہوٹل سے اپلوڈ کی تھی۔ ملزم نے بالکل ایسا ہی کیا تھا تو کیوں کیا تھا؟ مشورہ دیا تھا، مگر بیرسٹر صاحب کے ایک خاص مشورے پر اس نے عمل نہیں کیا۔ اس کا مشورہ یہ تھا دوسرا کہ اپنا موبائل ڈسٹروائے کر دینا، یہ کسی بھی صورت ایف آئی اے یا پولیس کے ہاتھ نہ لگے۔ اس رویے کو کیا نام دیں گے؟ اب بتائیں کہ اس کا مطلب اس کے علاوہ اور کیا نکلتا ہے کہ گستاخیوں کے بارے میں بیرسٹر صاحب جانتے تھے، انہیں سنگینی کا پتہ تھا، انہوں نے ملزم کو بچانے کے لیے موبائل ڈسٹروائے کرنے کا مشورہ دیا۔ اگر کسی کا اکاؤنٹ بالفرض ہیک ہوا ہوتا ہے نا تو پولیس کی جو انکوائری کرتی ہے، موبائل کی جو فرانزک رپورٹ آتی ہے وہ یہ ثابت کرتی ہے کہ اکاؤنٹ ہیک ہوا تھا یا نہیں۔ یہ سب تو موبائل کے اسیسمنٹ سے ہی پتہ چلے گا نا۔ یہ تو ثبوت مٹانے والی بات لگتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ کیوں کہے گا کوئی کہ موبائل ڈسٹروائے کر دو، اسی اکاؤنٹ سے اسی فون سے کچھ ہوا ہوگا۔ اچھا پھر دلچسپ بات یہ ہے کہ انکاؤنٹر کے بعد یہی موصوف ایک ویڈیو بناتے ہیں جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ شاہ نواز سے برآمد ہونے والا موبائل اب تک پتہ نہیں کہ کہاں ہے۔ حالانکہ موبائل ڈیٹا والی ویڈیو تو ان کی اپنی اس ویڈیو کے اپلوڈ ہونے سے پہلے ہی تمام علاقوں میں بلکہ ملک بھر میں وائرل ہو چکی تھی۔ ثبوت یہیں ختم نہیں ہوتے۔ بیرسٹر فاروق شریف نے اپنی ویڈیو میں یہ بھی کہا کہ شاہ نواز نے سب کے سامنے ویڈیو بنا کر یہ بتا دیا تھا کہ وہ اکاؤنٹ اس کا نہیں تھا بلکہ ہیک ہو گیا تھا یا کوئی اور استعمال کر رہا تھا۔ آئیے ایک نظر اس دعوے اور اس کی سچائی پر بھی ڈال لیتے ہیں۔ اول تو ایک ہی فون میں دونوں اکاؤنٹس لاگ ان تھے، کئی بار کہا کہ اس سے بڑا ثبوت اور کوئی نہیں ہے، اور گستاخانہ پوسٹس بھی اسی اکاؤنٹ اور موبائل سے کی جا رہی تھیں۔ پھر بھی ایک اور اینگل ہے جس سے کوئی عام آدمی بھی سمجھ جائے گا کہ دو مختلف اکاؤنٹس چلانے والا ایک ہی شخص تھا۔ ہر ایک کے لکھنے کا ایک مخصوص اسٹائل ہوتا ہے، رائٹنگ اسٹائلنگ ہوتی ہے۔ خاص طور پر اگر کسی شخص کا املا یا اسپیلنگ غلط ہو، کسی لفظ کی ہجے وہ غلط جانتا ہے تو وہ اسے غلط ہی لکھے گا۔ اچھا دو بندے ایک جیسی غلطی نہیں کرتے، یہ بڑا مطلب مذاق خیز قسم کا دعویٰ ہے کہ ہیکر کی بھی اردو وہیں ویک تھی جہاں شاہ نواز کی ویک تھی۔ اب یہ دیکھیں کنبر علی کی آئی ڈی جس سے شاہ نواز لائیو آیا تھا، جس کو وہ اپنی اصل آئی ڈی کہتا تھا، یہاں ایک پوسٹ لگی ہوئی ہے جس میں اردو کا لفظ حساب سین کے بجائے سواد لگا کے لکھا گیا ہے، اور جس اکاؤنٹ کے بارے میں اس نے ہیک ہونے کا دعویٰ کیا اس پر ایک سے زیادہ پوسٹس موجود ہیں، اب تک موجود ہیں، جن میں یہی لفظ حساب سین کے بجائے سواد لگا کے لکھا گیا ہے۔ اردو کے علاوہ انگریزی میں بھی بائے کے لفظ کی اسپیلنگ اگر ہم دیکھیں تو BYE ہوتی ہے، لیکن کنبر علی والی آئی ڈی میں اس نے جو آخری پوسٹ کی تھی وضاحت کے لیے، اس میں لکھا کہ میں نے بس اپنی صفائی دینے کے لیے فیس بک استعمال کی ہے، اور آخر میں بائے لکھا، جس کی اسپیلنگ غلط لکھتا ہے وہ کہ BY بائے لکھتا ہے۔ اور شاہ نواز شاہ والے اکاؤنٹ پر کئی ایسی پوسٹس موجود ہیں جن میں اسی لفظ بائے کی یہی اسپیلنگ لکھی گئی ہے۔ اچھا کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ انگریزی کا ورڈ جو آپ کا پریپوزیشن ہوتا ہے BY بائے وہ ہے، کیونکہ اس نے ہائے بائے، ہائے بیبی، بائے بیبی کر کے اس کو لکھا ہے۔ کیا ہیکر کا املا اور شاہ نواز کا املا ایک ہی جیسا غلط تھا؟ دونوں نے ایک کلاس سے پڑھا تھا۔ سردار حسین شاہ صاحب نے تو اسمبلی کے فلور پہ فرمایا تھا کہ شاہ نواز ٹاپ 10 اسٹوڈنٹس میں سے تھا۔ اب کنبر علی والی آئی ڈی پر جس حساب کو اور بائے کو دیکھ کے تو پھر سارا بیان ہی مشکوک ہو جاتا ہے۔ ٹاپر تھے، ٹاپ 10 میں LMC میں پڑھتے تھے، ٹاپ 10 شاگردوں میں وہ ایک تھے میڈیکل میں، اس نے میرٹ پہ وہ میڈیکل آفیسر ہوا۔ ایک اور چیز جو ملزم کو مشکوک بناتی ہے وہ یہ ہے کہ ملزم کے سسر جو خود وکالت کے پیشے سے ہیں وہ بھی ملزم کے خلاف کھڑے تھے۔ یہ بات بھی کسی صحافی یا پولیس والے کی رپورٹ نہیں ہے بلکہ خود میرپور خاص کے وکیل نے ڈنکے کی چوٹ پر کی ہے۔ اس وکیل نے یہ بھی کہا کہ کچھ لوگ رحمان کے راستے پر نہیں بلکہ شیطان کے راستے پر چل رہے ہیں۔ جب ایک ملعون گستاخی کرتا ہے اور سب سے جو بڑی بات ہے اس کی گستاخی کی، اس کے بعد میں جو ڈیفینس پلیز لی جا رہی ہے کہ اس کی آئی ڈی ہیک ہو گئی تھی، اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں تھا، تو اس کے لیے بھی میں گزارش کرتا چلوں دوستوں کے سامنے کہ اس کے جو سگے سسر ہیں، جس کی سگی بیٹی اس کے گھر میں موجود ہے، وہ بھی پروٹیسٹ میں موجود تھا۔
اس نے کہیں ڈیفینڈ نہیں کیا کہ میرے داماد کی آئی ڈی جو ہے وہ ہیک ہو گئی ہے. اس نے کہیں ڈیفینڈ نہیں کیا کہ میرے داماد کا دماغ خراب ہے. وہ ایک وکیل تھا, وہ کسی پریشر میں نہیں تھا, نہ ہی وکیل کو کسی پریشر میں آتا ہے یہاں پر. جب اس کا سسر, اس کا سگا سسر جس نے اپنی بیٹی دی, جس نے اپنا لخت جگر دیا ہوا ہے, وہ کنڈیم نہیں کرتا, وہ اس کے خلاف کھڑا ہو کے احتجاج کرتا ہے, تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ ملعون ہے, اس نے گستاخی کی ہے اور اس کو صحیح سزا ملی ہے. پولیس کا کسی کو ماوراء عدالت قتل کرنا کوئی نئی بات تو نہیں ہے. یہ پاکستان کے زمین میں تو بالکل عمومی بات ہے. بڑے بڑے نامور پولیس افسران ہمارے یہاں ایسی شہرت رکھتے ہیں کہ ان پر دستاویزی فلمیں بنتی رہی ہیں. راؤ انوار, چودھری اسلم, باکسر سمیت کئی نام ہیں. ان کو باقاعدہ انکاؤنٹر اسپیشلسٹ کا نام دیا جاتا ہے, اور یہ ہم نے نہیں دیا, وہیں انہیں اداروں سے ملتا ہے. تو یہ کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے. لیکن جو اس کیس میں سب سے اہم بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر شاہ نواز کیس کی گستاخیوں کی حقیقت اور سہولت کاروں کا یہ پورا نیٹ ورک دیکھ کر کہا جا سکتا ہے کہ اب آئندہ کیسے کوئی کسی کی سوشل میڈیا پر صفائی پیش کرنے کو سچ مانے گا. کیونکہ اس کیس کی تفتیش کے دوران جو مواد مجھے ملا ہے وہ میں آپ کو پیش کر رہا ہوں, اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس طرح کے مجرم کس طرح سے یہ کام کرتے ہیں. اور ایف آئی اے کے سائبر کرائم سیل کے پاس ایسے لوگوں کی ساری تفاصیل موجود ہوتی ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم سمجھتے ہیں کہ کورٹس میں ہی ان تمام جرائم کو ثابت ہونا چاہیے اور پبلک کے سامنے آنا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں کہا تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو ظلم کو چھپا کر ظالم کو مظلوم قرار دیتے ہیں اور حق بات کرنے والوں کو ہی ظالم دکھانے کا گر رکھتے ہیں. یہ لوگ کون ہیں, کیسے کام کرتے ہیں, ان کے مقاصد کیا ہوتے ہیں, یہ بھی جاننا بہت ضروری ہے. در حقیقت اس وقت کی جو سپر پاورز ہیں وہ لا مذہب ہیں, یعنی ان کا کوئی مذہب نہیں ہے, اس لیے وہ تمام مذہبی قوانین کو بھی دنیا سے ختم کروانا چاہتی ہیں. فریڈم آف اسپیچ کی آڑ میں بلاسفیمی ان کے نزدیک تو اب کوئی جرم ہی نہیں رہا, اس لیے پوری دنیا سے باقاعدہ بلاسفیمی لاس کو ختم کیا جا رہا ہے. اسی سال دیکھیں آپ کہ مارچ میں برطانیہ, انگلینڈ نے کوئی تقریباً 57 پیجز کی ایک رپورٹ جاری کی ہے, اور ان کی گورنمنٹ کی آفیشیل ویب سائٹ پر ہے, جس میں خاص طور پر ایک مذہبی جماعت کو نشانہ بناتے ہوئے اسے مذہبی شدت پسندی کی جڑ قرار دیا ہے. اور اس رپورٹ میں ایک نئی اصطلاح بھی متعارف کروائی گئی ہے, وہ ہے بلاسفیمی ایکسٹریمزم. جب بھی کبھی کوئی گستاخی کا واقعہ ہوتا ہے تو ہم میڈیا کا ایک مخصوص پیٹرن دیکھتے ہیں. اسی لیے جب آپ جیو کو دیکھیں یا ڈان کو دیکھیں یا سوشل میڈیا پر جو ہے وہ سید مزمل, تیمور لال, پرویز ہودبائی سے لے کر تمام سیکولر, لبرل, کمیونسٹ, سوشلسٹ اور قوم پرست ایک آواز ہو کر ہمیشہ دوسرا سوال پوچھتے ہیں, اور پہلے سوال سے عوام کی توجہ مکمل طور پر ہٹانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. دوسرا سوال یہ ہوتا ہے کہ قتل کیوں ہوا, موب لنچنگ کیوں ہوئی, جلاؤ گھیراؤ کیوں ہوا. یہ سوال تو سرے سے غائب کر دیا جاتا ہے کہ بھئی گستاخی کیوں ہوئی. یہ نہیں پوچھا جاتا کہ گستاخ کو کہاں سے ہمت ملی. آپ دیکھیں جڑاں والا واقعے میں عیسائی عبادت گاہوں کی تباہی کو جب موضوع بنایا گیا تو وہاں شور ڈالا گیا, اور کیسا شور تھا, الامان والحفیظ. یہ سوال ہی غائب کیا گیا کہ قرآن کریم کی بے حرمتی کیوں کی گئی. سوات والے واقعے میں سارا شور اس بات پر ہوتا ہے کہ بھئی مار دیا, جلا دیا. یہ سوالی شور میں گم ہو گیا کہ گستاخی کیوں کی گئی, کس وجہ سے واقعہ رونما ہوا. اور اب جو ڈاکٹر شاہ نواز کا واقعہ ہے اس میں بھی یہی پیٹرن دہرایا جا رہا ہے. سارا زور اس بات پر ہے کہ ملزم کو مار دیا گیا, لاش کو جلا دیا گیا. یہ سوال ہی غائب کیا جا رہا ہے کہ گستاخی کیوں ہوئی, کس نے ملزم کو دین سے بیزار کیا, کیوں بیرون ملک اسائلم کے لیے ملزم نے یہ بھیانک چال چلی. یہاں پر ایک بات کی وضاحت بھی کر دوں کہ ہم ماوراء عدالت کارروائی, ہجوم کے تشدد, لاش کی بے حرمتی جیسے اقدامات کے ہرگز حامی نہیں ہیں. ہماری پچھلی ویڈیوز میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, ہم تو بلکہ مخالف ہیں. لیکن سیکولر اور لبرل طبقہ میڈیا پر ہمیشہ کی طرح دوسرے سوال پر بحث کر کے دینی طبقے پر یہ الزام ڈالنے میں مصروف ہے, اور پہلا سوال یعنی گستاخی کیوں ہوئی اسے دبا رہا ہے. حالانکہ یہ ایک ظلم ہے, مگر یہ ظالم نہ صرف بچتے رہتے ہیں بلکہ دوسرے ظالموں کی وکالت کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہیں. اور پھر تنقید کا نشانہ کسے بناتے ہیں؟ مذہبی طبقے کو, مذہبی جماعتوں کو, اور قانون تحفظ ناموس رسالت 295C کو بنایا جاتا ہے. تو اصل جو انتہا پسند ہے وہ تو گستاخی کرنے والا ہے. اصل انتہا پسندی گستاخی خود ہے. اس میں نہ کسی مذہب کا احترام ہے, نہ کسی مقدس شخصیت کا, نہ ہی مذہبی جذبات کا احترام ہے, نہ قانون کا احترام ہے.
ایسا شخص معاشرے میں فساد پھیلانے والا ہے, امن و امان کو تباہ کرنے والا ہے, اور میڈیا پر بیٹھے یہ بیرونی قوتوں کے ہرکارے ایسے ظالم انتہا پسندوں کو ہیرو بنا کر پیش کرنے میں مصروف ہیں. کیا یہ سب ایمان والوں کے جذبات سے کھیلنا نہیں ہے؟ اور یہی وجہ ہے کہ جب یہ امبیلنس ہوتا ہے اور ایک طرف پلڑا جو ہے وہ بھاری دکھایا جاتا ہے تو ایسی صورت میں عوام کا اعتماد حکومت سے بھی ختم ہو جاتا ہے. اس بات میں کوئی شک نہیں کہ دنیا بھر کی طاقتیں اس وقت قانون ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 295C کو ختم کروانے کے لیے ہر ممکن دباؤ ڈال رہی ہیں. لیکن یہ لوگ کون ہیں جو شاہ نواز کو شہید ثابت کرنے کے لیے عمر کوٹ میں موجود ہیں یا سوشل میڈیا پر اپنی حمایت کا اظہار کر رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ تو اب ساری دنیا کو پتہ ہے کہ شاہ نواز کے حق میں نکلنے والے کون لوگ ہیں. یہ قوم پرست ہیں, جن میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو جی ایم سید کے فالوورز ہیں, پاکستان کو توڑنے کی باتیں کرتے ہیں, سندھو دیش بنانے کی باتیں کرتے ہیں. اب کتنی حیرت کی بات ہے کہ جن لوگوں پر سیدھا سیدھا غداری کا مقدمہ بننا چاہیے وہ ایک گستاخ کی حمایت میں سر عام جمع ہیں, ملک کے دینی طبقے پر لعن طعن کر رہے ہیں. پولیس رپورٹ کے الفاظ میں ہی دیکھ لیں تو لبرل, سیکولر اور ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ان کے ساتھ لکھا جاتا ہے. ظاہر ہے کہ اس ایشو کو اسلام کے خلاف استعمال کرنے والی ساری قوتیں ایک جگہ جمع ہیں, اور جو لوگ حمایتی بن رہے ہیں ان میں ایک نام خلیل چانڈیو بڑا مشہور ہے. اس نے پچھلے سال ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شان میں بدترین گستاخی کی تھی. خلیل چانڈیو کے خلاف بھی باقاعدہ FIA میں شکایت درج کرائی گئی ہے, جس پر اس نے بھی یہی کہانی بنائی تھی کہ میرا اکاؤنٹ ہیک ہو گیا. اب جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ گستاخوں کا یہی طریقہ کار ہوتا ہے اور ایک ہی پیٹرن ہوتا ہے کہ پہلے مواد ڈالتے ہیں اور پھر اچانک کہتے ہیں اکاؤنٹ ہیک ہو گیا, اور پھر وہ اکاؤنٹ خود بخود بحال بھی ہو جاتا ہے. کچھ دن پہلے میری فیس بک کی ID ہیک ہو چکی تھی, اور اس ہیک ہونے کے بعد سب سے پہلے انہوں نے کسی نے شاہ عبداللطیف بھٹائی کے خلاف کلمات لکھے. اس کے بعد ہمارے پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خلاف انہوں نے کچھ کلمات لکھے. حالانکہ میں 2-3 دن سے ٹریولنگ میں تھا, مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ میری ID ہیک ہو چکی ہے. یہ کل مجھے پتا چلا ہے کہ یہ ID ہیک ہو چکی ہے, لہذا یہ جو پوسٹنگ میرے خلاف ہو چکی ہے یہ پوسٹنگ مجھے ڈی فیم کرنے کے لیے کی گئی تھی. ایک طرف ملزم شاہ نواز کے اکاؤنٹ سے گستاخی ہونا, پھر اگلے ہی دن میڈیکل رپورٹ سامنے آنا جس میں اسے 4 سال سے ذہنی مریض قرار دیا گیا. کیا واقعی اس نے کسی ذہنی مرض کے تحت یہ پوسٹیں کی تھیں؟ کہانیاں بنائی جاتی ہیں اور ان سے پیدا ہونے والے شک کا فائدہ بھی پھر ملزم کو ہی دیا جاتا ہے. لیکن شاہ نواز کیس میں ذہنی مرض والی کہانی بالکل فلاپ ہو گئی ہے, کیونکہ اس نے کسی بھی جگہ یہ تسلیم نہیں کیا کہ اس نے کسی نشے یا مرض کی حالت میں کوئی پوسٹ کی تھی, بلکہ جب اس نے اپنا کمبر علی والا اکاؤنٹ یوز کیا ہے اور صفائیاں پیش کی ہیں بیرسٹر صاحب کے مشورے پہ, جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہوا فروخ شریف کا, انہوں نے مشورے دیے تھے واٹس ایپ پہ, تو پوسٹ کے کمنٹس میں لوگوں نے جب شدید ترین الفاظ میں شاہ نواز کو لعن طعن کی ہے تو شاہ نواز نے کئی لوگوں کو رپلائی دیا ہے واضح طور پہ کہ یہ پوسٹس اس نے نہیں کی. اب اس سے یہ بات تو بالکل صاف ہو گئی نا کہ ذہنی مرض یا نشے کے اثر میں یہ پوسٹیں نہیں کی گئیں, کیونکہ ملزم خود کہہ رہا ہے کہ سرے سے اس نے کوئی پوسٹ کی ہی نہیں. اب رہ جاتی ہے صرف اکاؤنٹ ہیک ہونے والی بات, اور وہ بات موبائل ڈیٹا کے لیک ہونے والی ویڈیو سے ثابت ہو گئی ہے. ہم نے بھی الفاظ کی ایک جیسی غلطیوں سے آپ کو دکھایا ہے کہ دونوں اکاؤنٹ ایک ہی بندہ چلا رہا تھا. اگر ذہنی مرض کے تحت یہ پوسٹیں نہیں کی گئیں اور دونوں اکاؤنٹس بھی ایک ہی فون میں چل رہے تھے جو کمرہ نمبر 304 سے پولیس نے قبضے میں لیا تھا, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر کس وجہ سے شاہ نواز نے یہ غلیظ حرکت کی؟ مقصد کیا ہے؟ دیکھیں, بہت عرصے سے پاکستان میں سوشلسٹ, کمیونسٹ, قوم پرست طبقہ, لبرل, سیکولرز, یہ سارے طبقات اسلام اور پاکستان سے نفرت کی ایک بھرپور کیمپین چلا رہے ہیں, ایک بڑا منظم پروپیگنڈا کر رہے ہیں, اور سوشل میڈیا پر ان کی دھاک ہے, ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے, بیرونی ممالک, وسائل سب ان کے ساتھ ہیں, جس کی وجہ سے کئی افراد میں ہمارے یہاں لوکلی لا مذہبیت کی شدت پسندی پیدا ہو رہی ہے. اب اس وجہ سے ہی آئے روز سوشل میڈیا پہ ہمیں اس طرح کے متنازع اور گھٹیا مسائل کا سامنا ہوتا ہے. یہ پاکستان میں موجود انتہا پسند سیکولر لابی ہے جسے بیرونی امداد بھی حاصل ہے. لہٰذا اب آپ دیکھیں کہ پرویز ہود بھائی پاکستان کا ایک بڑا مشہور نام ہے, انتہا پسند سیکولر, اور ان کا ایک ادارہ ہے سائنس کے حساب سے, اور بلیک ہول نامی اس ادارے میں تھوڑا عرصہ پہلے ایک شخص اویس اقبال جو ماضی میں ہمارے پاس نیشنل ٹیلی ویژن پر ہوسٹ
اور جرنلسٹ رہا ہے. اس شخص کا ایک پروگرام پرویز ہود بھائی کے ادارے میں ہوا جس میں اس نے کھل کے بتایا, اویس اقبال نے یہ بات کھل کے بتائی کہ ہم بہت سی باتیں جو مذہب اور اسٹیٹ مخالف ہوتی ہیں نہیں کر سکتے, اور اس کے لیے ہم نے مختلف فیک آئی ڈیز کا ایک نیٹ ورک بنایا ہے جسے استعمال کر کے ہم اپنا بیانیہ پیش کرتے ہیں. کھل کے اپنا طریقہ واردات اس نے اس ویڈیو میں بتایا. یہ وہی اویس اقبال ہے جو مشہور ماڈرنسٹ اسلامک اسکالر جاوید احمد غامدی صاحب کے بھی پروگرام کے کسی زمانے میں ہوسٹ ہوا کرتے تھے, اور جب سے انہوں نے کھل کر اسلام مخالفت شروع کی ہے یہ امریکہ میں پہنچ گئے ہیں, خود ساختہ جلا وطنی کاٹ رہے ہیں. اچھا, جلا وطنی بھی مظلوم بننے کے لیے ایک لفظ ہے کہ جی ہمیں آنا نہیں دیں گے, آئیں گے تو مار دیے جائیں گے. ایکچولی تو گیم یہ ہے کہ ان کو وہی لائف چاہیے تھی, ان کو وہی مزے ملے ہوئے ہیں. اب پرویز ہود بھائی نے تو اپنے چینل سے ان کی یہ والی ویڈیو اور کھلی باتیں ڈیلیٹ کر دیں. ان کو پاکستان میں رہنا ہے, صحیح ہے, تو یہاں تو آپ کو پتہ ہے کہ 295C بنا ہوا ہے, سائبر کرائم ہے, باقی تمام چیزیں ہیں, انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا. لیکن کئی ایک چینلز ایسے ہیں جس پر ببانگ دہل وہ یہ باتیں دہراتے رہتے ہیں. اویس اقبال صاحب ایکچوئل صلاحیت سے 95% کم لکھتے ہیں. ہم لوگ فیک آئی ڈیز کا سہارا لیتے ہیں. اسی طرح سندھ کے کمیونسٹ قوم پرست بھی جی ایم سید کی لامذہبیت اور جعلی صوفیت سے متاثر ہو کر مذہب بیزاری کو عام کرتے ہیں. ایسے سنجرانی جو ایک قوم پرست ایکٹیوسٹ ہے, یہ کھلا ملحد اور لادین ہو چکا ہے. اب خود ساختہ جلا وطنی امریکہ میں گزار رہا ہے. ستمبر 2024 میں اس نے بھی شدید کھلی گستاخیاں کی تھی جس کی مذمت میں کراچی بار نے ایک اعلامیہ بھی جاری کیا. ایسے سنجرانی اسی مشہور دہریہ اویس اقبال کی گستاخانہ پوسٹوں کو بھی شیئر کرتا ہے جو ان کے نیٹ ورک کو ثابت کرتی ہیں. اب دیکھیں کہ یہی سنجرانی ڈاکٹر شاہ نواز کے کیس میں بھی بھرپور منفی پروپیگنڈا کر رہا ہے. یہ پورا ایکٹیوسٹ کا ایک گروپ ہے جو اسلام اور علماء کو بدنام کرنے اور قانون ناموس رسالت 295C کے خلاف ایک نیریٹو بنا رہے ہیں. آئیے ہم اس گستاخ گروپ کے آپس میں تانے بانے کی ایک چھوٹی سی مثال پیش کرتے ہیں, اور گستاخی کے بعد آئی ڈی ہیک کرنے کا بہانہ یہ کس طرح بناتے ہیں یہ بھی آپ کو سمجھ آ جائے گا. گزشتہ سال 2023 میں حیدر کھوسو اور خلیل چانڈیو کی آئی ڈی سے عید الاضحیٰ سے چند دن قبل اللہ رب العالمین اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شان میں بدترین گستاخی کی گئی, جس پر سندھ میں بھی احتجاج ہوا. پولیس اور FIA میں اس کی شکایت کو رپورٹ کرایا گیا. حیدر کھوسو کو تو گرفتار کر لیا گیا, لیکن خلیل چانڈیو نے اکاؤنٹ ہیک ہونے کا بہانہ بنا کر معافی مانگ لی. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ میری طرف سے کوئی ایسی کوشش نہیں تھی, لہذا جس کی بھی دل آزاری ہوئی ہے میں آپ سب سے دل کی گہرائیوں سے معذرت کرتا ہوں. اس کے بعد وہ تقریباً 6 ماہ فیس بک سے غائب ہو گیا. یقیناً وہ بھی فیک آئی ڈی سے شر پھیلا رہا ہوگا. دیکھیں, یہ جتنے بھی ملک دشمن اور مذہب دشمن لوگ ہوتے ہیں ان سب کو بیرون ملک سے سپورٹ حاصل ہوتی ہے. خلیل چانڈیو کے اکاؤنٹ میں ہم نے خود دیکھا کہ وہ اقرار کر رہا ہے کہ اس کو کینیڈا کی حکومت کی طرف سے باقاعدہ اس کی تعریفی سند جاری کی گئی. ڈاکٹر شاہ نواز کے قتل کے بعد اسلام اور علماء کرام کے خلاف سب سے زیادہ متحرک خلیل چانڈیو کی آئی ڈی ہے. یہ آئی ڈی SA سنجرانی کے پیج پر تمام گستاخانہ پوسٹوں پر لائک اور کمنٹ بھی کر رہی ہوتی ہے. دوسری جانب اپنی آئی ڈی پر خود کو مسلمان ظاہر کرنے کی یہ کوشش بھی کرتا رہتا ہے. کسی گستاخانہ پوسٹ کو لائک شیئر کرنا بھی یقیناً اس سے متفق ہونا ہے جو کہ کفر ہے. اور یہ سب وہ اس لیے کر رہے ہوتے ہیں تاکہ بعد میں بتا سکے کہ ہم تو بڑے صوفی, بڑے پاک باز, بڑے اللہ والے ہیں, جس کا فائدہ اس شاہ نواز کو درویش بنانے کی صورت ہمیں نظر آتا ہے. وقتی کمی کے باعث یہ کام ہم نے صرف چند افراد تک محدود رکھا ہے, لیکن اگر آپ خود سوشل میڈیا پر جا کے ان پوسٹوں کو اور ان کے نیچے کمنٹس کو دیکھیں گے تو آپ کو اس بات کی تصدیق ہو جائے گی. حیرت کی بات ہے کہ پاکستان کے خلاف, اسلام کے خلاف بولنے لکھنے والے بالآخر امریکہ یا کسی یورپی ملک کی طرف ہی جاتے ہیں. شوکت سنجرانی نے ملزم شاہ نواز کی کھل کر حمایت کی, لیکن کیوں؟ ان سب معاملات کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ اب یہ سارا چکر اسلام اور پاکستان کو بدنام کرنے کا ہے. دیکھیں, بات بہت سیدھی ہے کہ بہت سے جاہل لوگ مغربی ممالک جانے کی اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے, یعنی اسائلم لینے کے لیے ایسی ذلیل حرکتیں کرتے ہیں. اگر آپ فیس بک آئی ڈیز کا جائزہ لیں تو ایسے سنجرانی سے لے کر خلیل کی گستاخانہ پوسٹوں کو جو لوگ لائک اور کمنٹ کر رہے ہیں, اس میں وہی لوگ ہیں جو ملعون شاہ نواز کی پوسٹوں کو بھی لائک اور حمایتی کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ کوئی محض اتفاق نہیں ہو سکتا. ایسے سنجرانی یہ سب امریکہ میں بیٹھ کر کرتا ہے.
पुलिस ज़राए से बात मालूम हुई है कि शाहनवाज ने भी इस काम के बदले बैरून मुल्क जाने का मकसद जाहिर किया था, क्योंकि यूरोपीय ममालिक ने ऐसे अफराद के लिए दरवाजे खोले हुए हैं। अभी मारूफ टीवी होस्ट बिलाल कुतुब साहब ने भी अपने एक प्रोग्राम में किसी और मामले पर बात करते हुए इस बात की तस्दीक की कि इससे असाइलम का लोग फ़ायदा उठाते हैं। बुनियादी तौर पे हमारे जितने भी ऐसे लोग हैं वो बाहर की इमिग्रेशन या वहाँ की असाइलम लेने के लिए ऐसी फितना अंगेज बात कर जाते हैं जिससे कि उनको असाइलम लेना या बाहर की सिटीजनशिप लेना जो है वो बहुत आसान हो जाता है। ये इस्लाम और पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म साजिश है जिसे नाकाम बनाने के लिए हमें संजीदा कोशिश की ज़रूरत है। उल्मा और कानून का किरदार बहुत अहम है। इस वक्त पाकिस्तान में बहुत सारे मसाइल हैं। माशी सूरत हाल से तो हर एक मुतासर है। KPK में देखें आपकी ऑपरेशन जारी है। बलूचिस्तान में फ़ौज के ख़िलाफ़ जो कौम परस्त मज़ाहमत है वो सबके सामने है। पंजाब की सियासी कशमकश किससे ढकी छुपी है। इस सब के साथ साथ मज़हब मुखालिफत के ज़रिए लोगों को इश्तियाल दिलाया जा रहा है ताकि मज़ीद जल्दी पर तेल का काम किया जाए। इस सूरत हाल में मुसलमानों को और ख़ास तौर पर इस्लामी जमातों और उलमा इकराम को समझना चाहिए कि अगर कहीं कोई गुस्ताखी का खुदा न खास्ता वाक़या हो जाए तो उसे वायरल करने के बजाय बराह रास्त तमाम सबूत जमा करें और सीधा थाने जाकर कानूनी कार्रवाई करें। अगर हुजूम जमा हो जाए तो कानून के साथ खड़े रहकर हुजूम को कंट्रोल करें ताकि कोई ऐसा काम ना हो जिससे इस्लाम और पाकिस्तान पर कोई हर्फ आए। दूसरी जिम्मेदारी कानून की है। जैसे ही गुस्ताखी जैसे किसी संगीन वाक़ये का पता चले तो फौरी तौर पर कानून एक्शन में आए। इलाके के उलमा इकराम की मदद से अमन व अमान की सूरत हाल कायम रखे। ऐसे वाक़यात में किसी किस्म की जानिबदारी या सुस्ती का मुजाहरा इस बात का मौका फराहम करता है कि हुजूम फिर अपनी अदालत लगाए और अपना फ़ैसला सुनाए। तो उलमा इकराम समेत हर मुसलमान को ये समझना चाहिए कि ऐसे वाक़यात बार बार होने से माशरे में इनसेंसिटिविटी जो है वो फैलती है। जब पाकिस्तान में पहली बार कोई खुदकुश हमला हुआ था, धमाका हुआ, तो मुझे अच्छी तरह याद है कि एक सोग की कैफियत पूरे पाकिस्तान में थी। लेकिन जब बार बार लगातार ये धमाके होना शुरू हुए तो फिर लोग पूछते थे कि आज का स्कोर क्या है, यानी कि ये सब नॉर्मलाइज हो गया। इस तरह ये जो बार बार गुस्ताखी के वाक़यात किए जा रहे हैं ये भी एक प्लान तरीके से किए जा रहे हैं। उनको मंजर आम पर लाना, उनको विजिबल करना, ये उनका मकसद है और मकसद ये है कि इसको नॉर्मलाइज किया जाए। और फिर हमारी जो नई नस्ल है वो समझेंगे कि भाई ये सिर्फ कुछ लोगों की एक राय होती है, यानी माज़अल्लाह वो एक राय समझेंगे इसको। तो क्या हम ऐसा माशरा चाहते हैं? गुस्ताखी का मसला बहुत संगीन मसला है। जहां इस हवाले से उलमा इकराम और कानून की जिम्मेदारी बहुत ज्यादा है, वहां खुद मुसलमानों, अदालती निज़ाम और साथ ही हुकूमत की जिम्मेदारी भी न सिर्फ ज्यादा है बल्कि बहुत ही अहम भी है। अब जो बात मैं करने जा रहा हूँ वो बहुत ही अहम है और बहुत हसास है, और वो ये है कि मसलकी इख्तलाफात की वजह से एक दूसरे पर गुस्ताखी के इल्ज़ामात लगाना छोड़ दें। अगर किसी ने वाकई कोई गुस्ताखी की है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें। सोशल मीडिया पर किसी चीज़ को वायरल करना ये क्या माने रखता है? यानी अगर आपके वालिदैन के साथ कोई गुस्ताखी करे तो हम क्या करेंगे? हम उस वाक़े को छुपाएंगे या हम उस वाक़े को सबको जा के बताएंगे कि मेरे वालिदैन के साथ गुस्ताखी हो गई? तो ये एक जो अजीब व गरीब किस्म का हमने सवाब समझा हुआ है कि अगर कोई गुस्ताखी का वाक़या तो हम फ़ौरन उसको वायरल करने की कोशिश करते हैं। ये अपने कौस को नुकसान पहुंचाना, ये दीन को नुकसान पहुंचाना, इस्लाम को नुकसान पहुंचाना। और फिर इसकी वजह से जो मुल्हिदीन हैं, दीन दुश्मन हैं, उनके हाथ तो बहुत सारा नया हथियार आ जाता है और वो उसे आम मुसलमानों को दिखाते हैं कि ये मुसलमान कहलाने वाले एक दूसरे को गुस्ताख कह रहे हैं। तुम किस दीन की बात करते हो? कौन सा दीन तुम्हें चाहिए? ये तो खुद एक दूसरे को गुस्ताख कह रहे होते हैं, तो हम पर क्यों गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगा रहे हो? तो ये बहुत हसास मामला है, इसको खुदा के लिए समझें और सोशल मीडिया पर कम से कम जो है वो अपने इख्तलाफात को ना लेकर आएँ। देखें, इस वक्त हमें यकीन पैदा करने की ज़रूरत है, लोगों को शक में मुब्तला ना करें। और मेरे हिसाब से जो चौथी जिम्मेदारी बनती है वो अदालती निज़ाम की है। इस बात में कोई शक नहीं कि मॉब जस्टिस नामी मसला बुनियादी तौर पर इस बात को जवाज़ बनाकर खड़ा हुआ है कि मुजरिम अदालत से छूट जाता है या फिर केस को लटकाकर इतनी देर की जाती है कि सारी तफ्तीश ही मशकूक हो जाती है और मुजरिम जो है वो NGOs और ह्यूमन राइट्स के करता धरताओं की वजह से मुल्क से फरार होने में कामयाब हो जाता है। और जो मैं पांचवी जिम्मेदारी समझता हूँ वो है हुकूमत की, और सबसे बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत पर ही है कि अभी मुल्जिम शाहनवाज की गुस्ताखी का अदालती ट्रायल बाकी है, लेकिन इससे पहले ही मुल्जिम की कब्र पर पीपल्स पार्टी के अहदेदारों ने पहुँचकर ना सिर्फ उसकी तारीफ़ की, उसे बेकसूर ठहराया, बल्कि
پارٹی کا جھنڈا اس کی قبر پر بچھا دیا. بھئی آپ کو کرنا ہے تو آپ اس کا فیصلہ تو آنے دیں, اگر وہ بے گناہ ہے تو پھر آپ جھنڈا بچھا لیجئے گا. حکومت کسی ایک فرد کے لیے نہیں ہوتی ہے, بلکہ اس کی ذمہ داری میں ملک کے تمام افراد اور طبقات آتے ہیں. جس طرح سے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ جو ہے وہ غلط ہے, تو اسی طرح سے ماورائے عدالت جانبداری یہ کوئی اچھا پیغام نہیں دیتی ہے. اس سے عوام کا اعتماد حکومت پر سے اٹھ جاتا ہے اور دشمن کو انتشار پھیلانے کے مزید موقع ملتے ہیں. یاد رکھیں کہ اگر ہر طبقے نے اپنی ذمہ داری ادا نہ کی تو ملک میں مزید افراتفری اور انتشار پیدا ہونے کا خدشہ ہے, جو نہ تو ملک کے لیے اچھا ہوگا, نہ یہاں کے رہنے والوں کے لیے, اور کسی بھی طبقے کے لیے یہ بہتر نہیں ہو سکتا ہے. ہم نے پوری ذمہ داری کے ساتھ تمام تر شواہد آپ کے سامنے پیش کر دیے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ شاہ نواز کیس کو سمجھنے میں آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوئی ہوگی. کچھ سوالات ابھی بھی باقی ہیں, مثلاً شاہ نواز نے پولیس کی حراست میں مزاحمت کیوں کی اور کس نے مزاحمت میں اس کی مدد کی. لیکن کچھ باتیں بالکل واضح ہو گئی ہیں. دونوں اکاؤنٹس ملزم شاہ نواز خود استعمال کرتا تھا. ہسپتال نے ملزم کو ملازمت سے برخاست کیا, لیکن ملزم نے اس پر پولیس سے رابطہ کرنے کے بجائے فرار اختیار کی. وکیل دوست نے اسے موبائل فون ڈسٹرائے کرنے کا مشورہ دیا, جس کا موقع ملزم کو نہیں مل سکا اور ڈیٹا سامنے آ گیا. ملکی اداروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس معاملے کی مکمل اور شفاف تحقیقات کریں تاکہ امن و امان کی صورتحال قائم ہو. ملک دشمن عناصر جو اس واقعے کو بنیاد بنا کر اسلام اور علماء کے خلاف زبان درازی کر رہے ہیں, ان کو بھی قانون کی گرفت میں لیا جائے تاکہ قانون تحفظ ناموس رسالت کے خلاف کسی قسم کی کوئی سازش کامیاب نہ ہو سکے.